ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل. میں ہوں آپ کا میزبان محمد اسحاق کشید. پاکستان اسٹاک ایکسچینج کے حوالے سے ایک کائنڈ آف گڈ نیوز آئی ہے اس ویک میں, جب ہم انتہائی برے حالات سے گزر رہے ہیں, اور وہ یہ ہے کہ ہر چیز پہ لاک ڈاؤن ہو گیا ہے سندھ گورنمنٹ کی طرف سے, پنجاب گورنمنٹ کی طرف سے, فیڈرل لیول پہ بھی, لیکن پاکستان اسٹاک ایکسچینج کو جو نیسیسری سروسز کی لسٹ ہے اس میں شامل کر لیا گیا ہے. آل دو کچھ ریڈکشن ہوئی ہے, تھوڑی سی ایک ٹائمنگ میں چینج آئی ہے, نیا ایک اسکیڈول جاری ہوا ہے سندھ گورنمنٹ کی طرف سے, وہ اس کی ڈیٹیلز میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں. وہ یہ ہے کہ پہلے جس طرح ہم دیکھتے تھے کہ 9:15 پہ پری اوپن ہوتا تھا اور 9:30 پہ مارکیٹ اوپن ہوتی تھی اور 3:30 پہ سسپینڈ ہو جاتی تھی, اب یہ ہوا ہے کہ 2 آورس کی ریڈکشن ہونے کے بعد 11:15 پہ پری اوپن ہے, 11:30 پہ مارکیٹ اوپن ہے, اور کلوزنگ ٹائم از دا سیم, دیر از نو چینج ان کلوزنگ ٹائم, وہ 3:30 پہ ہی سسپینڈ ہوگی. اور یہ بڑی اچھی نیوز ہے, اگر آپ کو پازیٹیو سائڈ دیکھنے کی عادت ہے تو وہ اچھی نیوز اس طریقے سے ہے کہ مارکیٹ پہ اب بڑے چیپ اور بڑی تھرو اوے پرائسز پہ بڑے زبردست بلو چپ اسٹاکس آپ خرید سکتے ہیں, اور کچھ اسٹاکس میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں جو اب خریدنے اسٹارٹ کر دینے چاہیے تھوڑے تھوڑے, بٹ آلویز کیپ دا کیش ود یو سم پورشن, اور وہ ہے اینگرو فرٹیلائزر, اینگرو کارپوریشن, ایف ایف سی, اینڈ آئل اسٹاکس آر مائی ڈارلنگ اسٹاکس, اور اس میں آپ پاکستان آئل فیلڈ اور پی ایس او پہ نظر رکھ سکتے ہیں. آلدو اٹک پیٹرولیم بھی اچھا پرفارم کر رہا ہے, اس کی ڈیویڈنڈ ییلڈ بھی بہت اچھی ہے. اب یہ ایک گڈ نیوز کیوں بن گئی ہے کہ مارکیٹ اوپن رہے گی, وہ اس طرح کی کچھ ریومر سرفیس ہوئی تھی لاسٹ ویک بھی اور اس سے پریویس ویکس میں بھی, جب سے کرونا وائرس کی یہ پلیگ آئی ہے, وہ یہ کہ مے بی گورنمنٹ جو ہے وہ پاکستان اسٹاک مارکیٹ کو, پاکستان اسٹاک ایکسچینج کو کچھ عرصے کے لیے سسپینڈ کر دے, اور اس سے جو پیسمسٹک لوگ تھے وہ بڑے خوش ہو رہے تھے کہ مارکیٹ, جب مارکیٹ میں ایکٹیویٹی نہیں ہوگی, ٹریڈنگ نہیں ہوگی, تو آور انویسٹمنٹ ول بی ان اسٹیٹس کو, دیر ول بی نو چینج ان دیٹ. لیکن جو وائز انویسٹر تھے, وائز انویسٹر آلویز ویٹس فار دا رائٹ پرائز, اور وہ مارکیٹ کریش ہونے کا ویٹ کرتا ہے کیونکہ اس کو پتا ہوتا ہے کہ فریش بائنگ کے لیے بہترین ٹائم کریش کو ہوتا ہے, اور اگر آپ اوور پرائز آپ کے کچھ اسٹاکس ہیں تو وہ بھی ایوریج کر سکتے ہیں ایسے ٹائم پہ. ابھی آپ لوگ اپنی انویسٹمنٹ کو پراپرلی اسٹریٹجائز کریں, رونا دھونا بالکل نہ کریں, اور یہ بہترین ٹائم ہے آپ کی شارٹ ٹرم اور میڈیم ٹرم انویسٹمنٹ کرنے کا. جب آپ پراپرلی اسٹریٹجائز کرتے ہیں تو آپ 3 پورشنز میں ڈیوائڈ کرتے ہیں اپنی انویسٹمنٹ کو, لانگ ٹرم انویسٹمنٹ, میڈیم ٹرم اینڈ شارٹ ٹرم. اب میڈیم ٹرم اور شارٹ ٹرم کے لیے بڑی زبردست یہ پیٹرولیم کی جو ریڈکشن ہوئی ہے پاکستان آئل فیلڈ میں, بار بار کہہ رہا ہوں پاکستان آئل فیلڈ, اور یہ انشاءاللہ جب ہم نیکسٹ ایئر اس پہ دوبارہ ویڈیو سیشنز کر رہے ہوں گے تو آئی ول میک یو ریممبر دس ٹائم, کہ میں آپ کو تب بتاتا تھا کہ یہ 200 کی رینج میں آ گیا شیئر, اور ابھی 400 یا 500 پلس پہ چل رہا ہے, تو آپ لوگوں کو لینا چاہیے تھا. اور اس کے علاوہ یہ ڈویڈنڈ پینگ بھی ہے, تو مطلب ایک پرفیکٹ اسٹاک ہے. اس طرح ای فرٹ ہے اور اینگرو فرٹیلائزر بڑا بہترین اسٹاک ہے. میں آپ کو شیئر کروں تھوڑی سی اس کی انفارمیشن, کہ میں پورا ایک سال ایک بار پیسے رکھ کے بیٹھا رہا کہ 70 پہ مجھے مل جائے میں لے لوں, اب یہ 50 پہ مل رہا, تو ڈونٹ ویسٹ اس اپرچونیٹی. اور ایف ایف سی کے بارے میں بھی میں یہی کہوں گا, یہ 70s کی رینج میں آ گیا, ایف ایف سی 70 کی رینج میں بہترین ڈویڈنڈ پینگ اسٹاک ہے, اور ان میں سے آپ چوز کریں اور انویسٹ وائزلی. اگر آپ کو ڈالر کی فلکچویشن سے کمانا چاہتے ہیں تو آئی ٹی ایکسپورٹ آئٹمس ہیں جو لائک ایونسیون از ان 20s, کین یو بلیو دیٹ, اور نیٹ سول ہے, اس طرح سسٹمز لمیٹڈ ہے, ان پہ اپنی ورکنگ کریں, اور مجھ سے بھی کوئی ہیلپ چاہیے ہو تو آئی ول بی ہیئر فار یو. اور بہترین اپرچونٹی ہے, اس کو ویسٹ مت کریں, اور آلویز بی آپٹیمسٹک, اور آئی وش یو گائز بیسٹ آف لک فار ارننگ ہینڈسم اماؤنٹ آف منی, اینڈ کیپ فالوئنگ مائی ٹپس, اینڈ آئی ول بی ہیئر فار یو.